نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تعالى في قران مجيد وبشان الحبيب بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلنا الا رحمه للعالمين صلى الله مولانا النبي العظيم سب سے پہلے چونکہ ٹائم ابھی نماز کے وقفہ ہے چونکہ صدارتی خطبہ کہنے میں تو بہت کچھ کہنا تھا پورا پلان بنا کے آیا تھا تو میں اس کا نہیں کسی کو انشاءاللہ کسی موقع پر انشاءاللہ آپ سے مخاطب ہے آپ سے گفتگو کروں گا ابھی صرف اور صرف آپ کے خدمت میں آپ تمام کے شکریہ ادا کرنے کے لیے آپ کا ایک یا دو منٹ لینا چاہوں گا اس کے بعد نماز سے لگ کر احتمام ہے تو میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کا انتہائی مشکور ہوں کہ اس اللہ رب العزت نے ہم جیسے اس ناچیز بندے کو اس عظیم کے محفل سجانے کا ہمیں موقع بخشا میں اس پر اللہ رب العزت کا انتہائی مشکور ہوں ساتھ ہی ساتھ میں اس عظیم ہستی کا جنہوں نے سیاچن دامن سے ابھی ظاہر سمندر پر ہماری ایک التجا پہ ہماری ایک قول کی بکوش سے تمام مصروفیات کو پالے تا جنہوں نے جو تمام مشکور ہوں اور آئندہ بھی آپ سے کہیں توقع رکھوں گا انشاءاللہ آپ نے پاکستان سندھ وطن کے ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ ہم اس تقریب کو سارا سارا کس سے بہتر طریقے سے ارینجمنٹ کرنے کے لیے آپ کی تعاون کے طلبگار ہیں وما علینا الا البلاغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ